अगर ज़िंदगी में हमें खुश रहना है तो इन 10 चीज़ों की परवाह करना छोड़ दें। ये कभी ना सोचें कि आप खूबसूरत हैं या नहीं। अगर आप अपना मुस्तकबिल खूबसूरत बना लेते हैं तो आप देखेंगे कि खूबसूरत चीज़ें खुद ब खुद चलकर आपके पास आ जाएंगी। ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपका वक्त बर्बाद करते हैं। जो लोग आपकी परवाह नहीं करते तो आप भी इनकी परवाह करना छोड़ दो, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप इन लोगों की परवाह करेंगे इतनी कम वो आपकी परवाह करेंगे। ऐसे लोगों को इग्नोर करें और अपने आप पर तवज्जो दें। चीज़ें खुद ब खुद तब्दील होना शुरू हो जाएंगी। हर किसी को बताना छोड़ दें कि मैं ये काम करने लगा हूँ। अपने काम से काम रखें और जो करना है वो करके दिखाएं। जो आपको सही लगता है वो करो, लोगों की परवाह ना करो। ये मत सोचो कि लोग क्या कहेंगे। माजी में की गई गलतियों की परवाह ना करें। गलतियां सभी करते हैं और इसी तरह ज़िंदगी गुजरती है। अपने आप पर सख्ती ना करें। कबूल करें कि ये इंसानी हालत का हिस्सा है। इन चीज़ों की परवाह ना करें जो आपके कंट्रोल से बाहर हैं। इन चीज़ों की परवाह ना करें जो आपके पास नहीं है। इसका क्या फ़ायदा? आप अपने आप को इन तमाम चीज़ों की वजह से क्यों अज़ियत देना चाहते हैं जो आपके पास नहीं है? अपनी ज़िंदगी में इन चीज़ों की कदर करें जो आपके पास मौजूद हैं। दूसरे क्या सोचते हैं इसकी परवाह करना छोड़ दो। आप हर एक को अपने जैसा नहीं बना सकते। सिर्फ अपनी पूरी कोशिश करें। आपको बाद में कोई अफसोस नहीं होगा। डर की सोच और कश्मकश से बाहर निकलो और खामोशी में जिंदा रहो। दुनिया तुम्हारी जानों का कैद खाना है। खबरदार, इस जानिब दौड़ो जो खुदा का मैदान है, इसलिए कि ये आलम महदूद और अल्लाह लामहदूद है। दुनियादार लोग अपने गिरेबान में नहीं झांकते, इसलिए दूसरों पर तोहमत लगाते हैं। जहाँ पानी गिरता है वहाँ सब्ज़ा उगता है, और जहाँ आंसू गिरते हैं वहाँ रहमत उतरती है। लोग समझते हैं कि बुत सिर्फ पत्थर की मूर्ति का नाम है, लेकिन हर वो चीज़ जो आपके दिल में अल्लाह ताला से ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाए वही आपका बुत है। नादान के लिए खामोशी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। अगर वो ये बात जान लेता तो नादान ना रहता। जो शख्स अपने से बड़े आलम से इसलिए बहस करे कि लोग इसको आलम समझें तो वो समझ ले कि वो जाहिल है। जो नसीहत नहीं सुनता इसका इरादा मलामत सुनने का है। जो अक्लमंद जाहिलों से लड़े वो इज़्ज़त की तवक्को ना रखे। बेनमाज को कर्ज मत दो, ख्वाह फाके से इसका मुंह खुला हुआ हो, इसलिए कि जो खुदा का कर्ज अदा नहीं कर पाता इससे तेरे कर्ज की फ़िक्र भी नहीं होगी। सोना कान से कान कनी के बाद निकलता है और बुखील के हाथ से जान कनी के बाद। जो आदमी सोचकर बात नहीं करता वो इस जवाब के जवाब पर बिगड़ता है। हक़शनास कुत्ता नाशुक्र आदमी से बेहतर है। दो बातें खिलाफ अकल हैं, बोलने के वक़्त चुप रहना और चुप रहने के वक़्त बोलना। मोती अगर कीचड़ में गिर जाए तो भी कीमती है, और गर्द अगर आसमान पर चढ़ जाए तो भी बेकीमत है। माल की ज़कात निकालते रहो, इसलिए कि जब बाग़बान अंगूर की बेकार शाखें तराश देता है तो इस पर ज़्यादा अंगूर आता है। कमज़ोर पर ज़ोर करना शराफत नहीं है, क्योंकि जो परिंदा चींटी से दाना छीने वो कमीना होता है। भेड़िए का बच्चा आखिर में भेड़िया ही बनता है, ख्वाह इंसानों में पलकर बड़ा हो। तुम्हारे हर काम पर वाह वाह के डोंगरे बरसाने वाले तुम्हारे खैर ख्वाह नहीं हैं, बल्कि तुम्हारे हकीकी खैर ख्वाह वो हैं जो तुम्हें गलत रवि पर टोकते हैं। जब तो किसी नाअहल को साहिब इक़्तिदार देखे तो अक्लमंदी का तकाज़ा यही है कि सब्र कर। तल्ख मिजाज आदमी का शहद भी तल्ख ही होता है। पाकबाज लोगों की दोस्ती और मोहब्बत जैसे मुंह पर होती है वैसे ही पीठ पीछे। ये नहीं कि पीठ पीछे ऐब ढूंढते हैं और सामने कुर्बान हो जाते हैं। मुसाफिरों पर वही सख्ती करता है जिसने कभी मुसाफरत का मज़ा ना चखा हो। सखावत का हाथ ताकतवर बाजू से बेहतर होता है। जो अपनों के साथ वफा नहीं करता दानाओं के नज़दीक वो किसी का दोस्त भी नहीं होता। अगर चिड़ियाँ मुत्तहिद हो जाएं तो शेर की खाल खींच सकती हैं। मैं खुदा से डरता हूँ, खुदा के बाद उस शख्स से डरता हूँ जो खुदा से नहीं डरता। शेर भूखा मर जाना पसंद करता है, कुत्ते का झूठा खाना कभी पसंद नहीं करता। अगर रोज़ी अकल से हासिल की जाती तो दुनिया के तमाम बेवकूफ़ भूखे मर जाते।
صبر زندگی کے مقصد کے دروازے کھولتا ہے، کیونکہ سوائے صبر کے اس دروازے کی کوئی اور چابی نہیں ہے۔ ظالم سے بڑا کوئی آدمی بدقسمت نہیں ہے، کیونکہ مصیبت کے وقت کوئی اس کا مددگار نہیں ہوتا۔ اپنی 5 چیزیں کبھی کسی سے شیئر نہ کریں۔ اپنی کامیابی کا راز۔ اگر آپ اپنی کامیابی کا راز کسی کو بتاتے ہیں تو لوگ بھی یہی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اگر وہ ناکام ہو جاتے ہیں تو وہ آپ پر الزام لگائیں گے کہ آپ نے انہیں صحیح نہیں بتایا۔ اس لیے کبھی بھی اپنی کامیابی کا راز کسی کو مت بتائیے۔ اپنے مسائل کسی سے شیئر نہ کریں۔ اپنے مسائل کو بانٹنے سے ہمیں اپنا بوجھ ہلکا اور کم محسوس ہوتا ہے، لیکن اس سے مسئلہ حل ہو جانے کی بجائے بڑھ جاتا ہے۔ در حقیقت 70% لوگ آپ کے مسائل سن کر خوش ہوتے ہیں اور 10% واقعی پرواہ کرتے ہیں۔ اس لیے کسی کو اپنے مسائل بتانے سے پہلے 100 بار سوچیں۔ اپنے خواب کسی سے شیئر نہ کریں۔ اگر آپ نے زندگی میں اپنے اہداف اور خواب پہلے ہی طے کر لیے ہیں تو سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اسے اپنے تک ہی محدود رکھیں، کیونکہ ان کو شیئر کرنے سے آپ کے نقطۂ نظر اور آپ کے مقصد پر اثر پڑ سکتا ہے اور آپ اس پر الجھ سکتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں، ہم دوسروں سے ایک جیسا مشورہ یا رائے حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ ہر آدمی کا نقطۂ نظر ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے۔ آپ کتنا کماتے ہیں کبھی کسی سے شیئر نہ کریں۔ آپ کی آمدنی یقینی طور پر ایک ایسی چیز ہے جس سے دوسروں کو واقف نہیں ہونا چاہیے۔ اپنے خاندانی مسائل کسی سے شیئر نہ کریں۔ کوئی بھی خاندان ایسا نہیں ہے جس میں مسائل نہ ہوں۔ کچھ میں بڑے مسائل ہیں تو کچھ میں چھوٹے، لیکن اجنبیوں کے ساتھ شیئر کرنے سے وہ مسائل کبھی حل نہیں ہوں گے۔ مخلص رشتوں کو مجبوری میں ضائع نہ ہونے دو، کیونکہ مجبوری ختم ہو جائے گی، لیکن مخلص رشتے دوبارہ نہیں ملتے۔ بات علم سے کرو، طاقت کا سہارا نہ لو، کیونکہ طاقت کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، علم کے آگے چھوٹی ہو جاتی ہے۔ کبھی اپنی زبان سے کسی کے عیب بیان نہ کرو، کیونکہ عیب تم میں بھی ہے اور زبان لوگوں کی بھی ہے۔ جس نے رب کے لیے جھکنا سیکھ لیا وہی علم والا ہے، کیونکہ علم والے کی پہچان عاجزی اور جاہل کی پہچان تکبر میں ہے۔ جو ایمان تمہیں بستر سے اٹھا کر مسجد یا مصلی تک نہیں لے جاتا، وہ قبر سے جنت تک کیسے لے جائے گا؟ بہت سے لوگ اس وجہ سے فتنہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ان کے بارے میں اچھے خیالات کا اظہار کیا جاتا ہے۔ برسات کا پانی پیو، وہ بدن کو پاک صاف کرتا ہے اور بیماریاں اور درد کو بدن سے نکال دیتا ہے۔ دولت ملنے پر لوگ بدلتے نہیں بلکہ بے نقاب ہوتے ہیں۔ یہ نہ سوچو کہ اللہ دعا فوراً قبول کیوں نہیں کرتا، یہ شکر کرو کہ اللہ ہمارے گناہوں کی سزا فوراً نہیں دیتا۔ مجھے دعا قبول ہونے کی فکر نہیں، مجھے صرف دعا مانگنے کی فکر ہے، کیونکہ جب مجھے دعا مانگنے کی توفیق ہو گئی ہے تو قبولیت بھی اس کے ساتھ حاصل ہو جائے گی۔ رب سے جب بھی مانگو اچھا مقدر مانگو۔ میں نے بڑے بڑے عقل مندوں کو مقدر والوں کے آگے جھکتے دیکھا ہے۔ اچھے لوگوں کی نشانی یہ بھی ہے کہ ان کو یاد رکھنا نہیں پڑتا، وہ یاد رہ جاتے ہیں۔ انسان کا کردار اس کی زبان کے نیچے پوشیدہ ہے۔ اگر کسی شخص کے کردار کا پتہ لگانا ہو تو اس کو سخت غصے کی حالت میں دیکھنا۔ تمہاری عورتوں میں سب سے بہترین وہ ہے جو اپنے کردار میں پاک دامن اور شوہر کو حد درجہ پسند کرنے والی ہو۔ انسان اپنی توہین معاف تو کر سکتا ہے پر بھول نہیں سکتا۔ انسان کا فضول شوق میں وقت کھو دینا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ اس سے ناراض ہے۔ اگر تم پہاڑ سے گرے تو یہ تیرے لیے اتنا نقصان دہ نہیں جتنا کسی کی نظروں سے گر جانا ہے۔ غریب کی مدد کرو، اس کا دل نہ دکھاؤ اور اس کا احساس کرو، کیونکہ غریب ہونے میں زیادہ وقت نہیں لگتا۔ کسی کی مدد کرتے وقت اس کے چہرے کی جانب مت دیکھنا، ہو سکتا ہے اس کی شرمندہ آنکھیں تمہارے دل میں غرور کا بیج بو دیں۔ جس کا رابطہ اللہ سے ہو وہ ناکام نہیں ہوتا، ناکام وہ ہوتا ہے جس کی امیدیں دنیا سے وابستہ ہوں۔ جب تمہاری جان کو خطرہ ہو تو صدقہ دے کر جان بچاؤ، اور جب تمہارے دین کو خطرہ ہو تو جان دے کر دین بچاؤ۔ جب تم دنیا کی مفلسی سے تنگ آ جاؤ
اور جس کا کوئی راستہ نظر نہ آئے تو صدقہ دیا کرو اور اللہ سے تجارت کرو۔ اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کرو۔ اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں کی جائے گی اور اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے۔ زندگی کو ضروریات کی طرف لے جاؤ، خواہشات کی طرف نہیں۔ ضروریات تو فقیروں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں اور خواہشات بادشاہوں کی بھی ادھوری رہ جاتی ہیں۔ زندگی استاد سے زیادہ سخت ہوتی ہے۔ استاد سبق دے کر امتحان لیتا ہے اور زندگی امتحان لے کر سبق دیتی ہے۔ گفتگو ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے انسان یا تو دل میں اتر جاتا ہے یا پھر دل سے اتر جاتا ہے۔ اگر کسی کا ظرف آزمانا ہو تو اسے عزت دو۔ وہ اعلیٰ ظرف ہوگا تو آپ کو اور زیادہ عزت دے گا، اور اگر کم ظرف ہوا تو خود کو اعلیٰ سمجھے گا۔ ہر کسی کو اتنی اہمیت دو جتنا وہ تم کو دیتا ہے۔ اگر کم دو گے تو گھمنڈی کہلاؤ گے، اور اگر زیادہ دو گے تو خود گر جاؤ گے۔ مصیبت میں تو کبھی یہ نہ سوچو کہ کون سا دوست کام آئے گا، بلکہ یہ سوچو اب کون سا دوست چھوڑ کے جائے گا۔ سب سے بڑا گناہ وہ ہے جو کرنے والے کی نظر میں چھوٹا ہو۔